WWE रेसलिंग दुनिया भर में लाखों लोगों के जरिए देखा जाने वाला सबसे मशहूर, दिलकश और दिलचस्प टेलीविजन शोज में से एक है। WWE की मकबूलियत नाकाबिल तस्खीर है जब से ये टीवी पर नशर होना शुरू हुई है, सिर्फ उनके हामी रेसलर्स की वजह से जिन्होंने इसे इंतहाई दिलकश बना दिया। इसके एवज उन पेशावर पहलवानों को कंपनी से भारी तनख्वाह मिलती है। WWE में सबसे ज्यादा मुआवजा लेने वाले रेसलर्स को जानना हमेशा एक गर्मा गर्म मौजू होता है और इसीलिए अब भी यहां मौजूद है। जैसा कि हम हमेशा करते हैं, इस बार हमने 2023 में सबसे ज्यादा मुआवजा लेने वाले WWE रेसलर्स की सबसे ताज़ा तरीन फहरिस्त तैयार की है। नंबर 10, डॉल्फ ज़िगलर। डॉल्फ ज़िगलर 2023 में तकरीबन 4-5 मिलियन की सालाना आमदनी के साथ सबसे ज्यादा मुआवजा लेने वाले WWE रेसलर्स में से एक के तौर पर कामयाबी के साथ कामयाब हुआ। वो एक अमरीकी नजात पेशावर पहलवान और पेशे के लिहाज से स्टैंड अप कॉमेडियन है। वो 27 जुलाई 1980 को अमरीका के शहर क्लीवलैंड में पैदा हुए। ज़िगलर ने 2004 में अपने WWE रेसलिंग करियर का आगाज किया। वो वर्ल्ड हैवी वेट चैंपियन 2 बार, WWE यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियन 2 बार और 1 बार WWE इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप रह चुके हैं। नंबर 9, एजे स्टाइल्स। एजे स्टाइल्स WWE की तारीख में अब तक के सबसे बड़े पेशावर पहलवानों में से एक है। इसका असल नाम एलन नील जोन्स है और वो इस वक्त WWE के साथ मुआहदा में है। वो 24 मार्च 1965 को अमरीका के शहर ह्यूस्टन में पैदा हुए। उन्होंने 1998 में अपनी प्रो रेसलिंग की शुरुआत की और वो WWE की तारीख में तवील अरसे तक काम करने वाले रेसलर्स में से एक है। एजे का WWE करियर मुतासिर कुन है। उसने 2 बार WWE चैंपियनशिप, 3 बार WWE यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप, 1 बार स्लेमी अवार्ड वगैरह जीता। वो एटिएटिवुड ईरा की सबसे बासर शख्सियात में से एक था जिसने रेसलिंग को दुनिया भर में बड़े पैमाने पर मशहूर किया। 2023 में इसकी मजमूई मालियत के बारे में बात करें तो वो $6 मिलियन से ज्यादा है, लिहाजा वो WWE के सबसे ज्यादा मुआवजा लेने वाले सुपरस्टार्स में भी शामिल है। नंबर 8, बॉबी लैशली। अमरीकी नजात बॉबी लैशले एक पेशावर पहलवान और मिक्स्ड मार्शल आर्टिस्ट है। वो 16 जुलाई 1976 को रियासत हाय मुत्तहिदा के जंक्शन सिटी में पैदा हुए। वो 2 बार ECW वर्ल्ड चैंपियनशिप, 2 बार WWE इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप और 1 बार WWE यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप था। लैशले 2020 में WWE में वापस आए और 2 बार इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन बने। अभी तक लैशली 2023 में WWE के सालाना मुआहदे के साथ साथ $8 मिलियन कमाकर टॉप 10 सबसे ज्यादा मुआवजा लेने वाले WWE रेसलर्स में 8वें नंबर पर है। नंबर 7, ड्रू मैकिंटायर। ड्रू मैकिंटायर वो शख्स है जिसने रीसेलमेनिया 36 में बरूक लीसनर को शिकस्त दी और WWE चैंपियन बन गया। फिलहाल वो स्पॉटलाइट में है और मुतालबा करता है कि उसे 2023 तक $8 मिलियन सालाना की तनख्वाह के साथ इनाम हासिल करने में मदद मिले। मैकिंटायर एक पेशावर रेसलर है जो WWE रेसलिंग में नजर आया। वो 6 जून 1985 को स्कॉटलैंड में पैदा हुए। उसने अपने रेसलिंग करियर का आगाज 2001 में किया और अपने पूरे करियर में बहुत ज्यादा कामयाबियां और तारीफें हासिल कीं। इसकी WWE कामयाबियों में WWE इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप, 33 ST ट्रिपल क्राउन चैंपियन वगैरह शामिल है। वो मेंस रॉयल रंबल 2020 का फातेह भी था। नंबर 6, रैंडी ऑर्टन। तारीख में सबसे कम उम्र WWE वर्ल्ड चैंपियन और सबसे ज्यादा तस्लीम शुदा WWE सुपरस्टार रैंडी ऑर्टन 2023 में एक और सबसे ज्यादा मुआवजा लेने वाले रेसलर है। ज़राए के मुताबिक ऑर्टन को सालाना तकरीबन $8.5 मिलियन अदा किए जाते हैं। ऑर्टन एक अमरीकी पेशावर पहलवान और अदाकार हैं जो 1 अप्रैल 1980 को रियासत हाय मुत्तहिदा के शहर नॉक्सविल में पैदा हुए।
اس نے 2000 میں ریسلنگ میں ڈیبیو کیا اور اب اس کا شمار WWE کے سب سے کامیاب سپر اسٹار میں ہوتا ہے۔ اس نے اپنے WWE ریسلنگ کیریئر کے دوران بہت سے ٹائٹل جیتے ہیں، جن میں ورلڈ چیمپئن شپ 9 بار، WWE ورلڈ ہیوی ویٹ چیمپئن شپ 4 بار، WWE انٹرکانٹیننٹل چیمپئن شپ اور WWE یونائیٹڈ اسٹیٹس چیمپئن شپ شامل ہیں۔ نمبر 5، سیتھ رولنس۔ ٹیم شیلڈ کے ممبروں میں سے ایک اور سب سے باصلاحیت WWE سپر اسٹار سیتھ رولنس نے 2023 میں $9.10 ملین کی سالانہ تنخواہ کے ساتھ 2023 میں سب سے زیادہ معاوضہ لینے والے WWE ریسلرز کی ہماری فہرست میں 5 نمبر پر کامیابی سے قبضہ کر لیا۔ وہ ایک امریکی پیشہ ور پہلوان ہیں جو 28 مئی 1986 کو امریکا میں پیدا ہوئے۔ رولنس نے بہت سے پرو ریسلنگ ٹائٹل جیتے ہیں، جن میں FCW گرینڈ سلیم چیمپئن، افتتاحی NXT چیمپئن، WWE چیمپئن، یونائیٹڈ اسٹیٹس چیمپئن، WWE ورلڈ ہیوی ویٹ چیمپئن شپ، WWE یونیورسل چیمپئن شپ اور بہت سے دوسرے شامل ہیں۔ اس کے علاوہ وہ پیشہ ورانہ ریسلنگ ویڈیو گیم WWE 2K18 کے کور ایتھلیٹ رہے ہیں۔ نمبر 4، براؤن سٹرومین۔ براؤن اسٹرومین کے علاوہ مردوں کے درمیان مونسٹر کے طور پر دکھایا گیا، اس وقت دنیا بھر میں WWE کے شائقین میں بہت زیادہ مقبول ہے۔ براؤن اسٹرومین ایڈم شیر کا انگوٹھی کا نام ہے، جو 6 ستمبر 1983 کو ریاستہائے متحدہ میں پیدا ہوا تھا۔ وہ 2023 میں ایک اور سب سے زیادہ معاوضہ لینے والا WWE سپر اسٹار ہے، جس کی سالانہ تنخواہ $10-12 ملین ہے۔ اسٹرومین WWE انٹرکانٹیننٹل چیمپئن 1 بار اور WWE را ٹیگ ٹیم چیمپئن 2 بار رہا ہے۔ اس کے علاوہ اس نے WWE کی عظیم ترین رائل رمبل چیمپئن شپ 2 بار، آنڈرے دا جائنٹ میموریل بیٹل رائل 2 بار اور WWE کا سال کے آخر میں مرد سپر اسٹار کا ایوارڈ جیتا، اور فی الحال وہ WWE یونیورسل چیمپئن شپ کا ٹائٹل برقرار رکھے ہوئے ہے۔ نمبر 3، رومن رینز۔ اگر آپ WWE ریسلنگ دیکھتے ہیں تو آپ کو رومن رینز کا نام بہتر معلوم ہوگا۔ وہ اس وقت دنیا کے پسندیدہ WWE سپر اسٹار ہیں۔ وہ ایک پیشہ ور پہلوان، اداکار اور سابق فٹ بالر ہیں جو 25 مئی 1985 کو ریاستہائے متحدہ کے شہر پینساکولا میں پیدا ہوئے۔ رینز کا اب تک واقعی ایک کامیاب اور متاثر کن ریسلنگ کیریئر رہا ہے۔ وہ WWE ورلڈ چیمپئن 4 بار، WWE چیمپئن شپ 3 بار، WWE ٹیگ ٹیم چیمپئن، 2015 کا رائل رمبل اور 2014 کا سپر اسٹار آف دی ایئر رہا ہے۔ 2023 تک رومن رینز سالانہ تقریباً $12-15 ملین کما رہے ہیں، اور یہ کامیابی کے ساتھ اسے WWE میں سب سے زیادہ معاوضہ لینے والے ریسلرز میں شامل کر دیتا ہے۔ نمبر 2، جان سینا۔ دنیا بھر کے تمام بچوں میں WWE میں اب تک کا سب سے مقبول اور پسندیدہ ریسلر جان سینا کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ جان سینا WWE میں اپنی پیشہ ورانہ ریسلنگ کے لیے زیادہ مشہور ہیں، لیکن وہ پیشے کے اعتبار سے ایک اداکار اور ٹی وی پریزنٹر بھی ہیں۔ وہ 30 اپریل 1977 کو امریکا میں پیدا ہوئے۔ سینا نے اپنے ریسلنگ کیریئر کا آغاز 1999 میں کیا تھا، اور اس کے بعد سے وہ ہمیشہ اسپاٹ لائٹ میں رہے اور کبھی پیچھے موڑ کر نہیں دیکھا۔ وہ WWE چیمپئن 13 بار، ورلڈ ہیوی ویٹ چیمپئن 3 بار اور WWE یونائیٹڈ اسٹیٹس چیمپئن شپ 5 بار رہا ہے۔ اس کے علاوہ اس نے رائل رمبل 2 بار اور سلیمی ایوارڈز 10 بار جیتے ہیں۔ سینا اب تک کے سب سے کامیاب WWE ریسلر ہیں۔ عادتاً اس سال ایک بار پھر وہ تقریباً $15 ملین سالانہ تنخواہ کے ساتھ WWE میں سب سے زیادہ معاوضہ لینے والے ریسلرز میں سے ایک ہے۔ نمبر 1، بروک لیسنر۔ 6 فٹ 3 انچ لمبا اور 130 کلو گرام وزن بروک لیسنر 2023 میں تقریباً 17
$20 ملین کی سالانہ آمدنی کے ساتھ سب سے زیادہ معاوضہ لینے والا WWE ریسلر ہے۔ فی الحال وہ دنیا کے سب سے طاقتور اور مقبول WWE ریسلر بھی ہیں۔ لیسنر ایک امریکی کینیڈین پیشہ ور پہلوان اور مکسڈ مارشل آرٹسٹ ہیں۔ وہ ایک سابق شوقیہ پہلوان اور پیشہ ور امریکی فٹ بال کھلاڑی بھی ہیں۔ وہ 12 جولائی 1977 کو ویبسٹر، ساؤتھ ڈکوٹا، امریکہ میں پیدا ہوئے۔ لیسنر WWE ورلڈ ہیوی ویٹ چیمپئن، UFC ہیوی ویٹ چیمپئن، NCAA ڈویژن آئی ریسلنگ چیمپئن اور ہیوی ویٹ چیمپئن رہ چکے ہیں۔ وہ پیشہ ورانہ ریسلنگ میں 5 بار کے عالمی چیمپئن بھی ہیں۔